इलेक्ट्रिसिटी अभी जैसे मेरी कंपनी थी, वी यूज्ड टू यूज़ 95% वाटर इन द प्रोसेस। हमारा जो था ये टिश्यू जो बनाते हैं, फेशियल टिश्यू जो कहते हैं, किम्बर्ली क्लार्क इज द नंबर 1 इन द वर्ल्ड। ओके, वो टिश्यू जो बनाते हैं वो लकड़ी से बनता है, तो आप उसके पीछे बड़ा प्रोसेस है। 2-3 इंडस्ट्रीज उसमें आ जाते हैं। पहले तो दरख्त लगाएंगे, उसके बाद में कटिंग करके उसका पल्प बनाएंगे, पल्प लाके हम प्रोसेस करेंगे, उसके बाद में रोल बनेंगे, उसके बाद में कट जाके फिर सो मेनी इंडस्ट्री आ जाते हैं। हम क्या कर रहे हैं, नाक को उसमें फेंक दे रहे हैं। सो इट इज़ अ लॉट बिहाइंड उस प्रोसेस के पीछे है। तो हमारे को 95% वाटर चाहिए, और तो फिर वाटर वो 95 इससे कर रहे हैं, तो उसको समंदर में फेंकने के लिए फिर वो एनवायरमेंटल का प्रॉब्लम आ जाएगा, उसको कैसा करेंगे। यानी ऑल द एंगल्स आप शुरू करेंगे। और जहाँ पे आपका इलेक्ट्रिसिटी में जब मशीनें ही चल रही हैं, अगर वहाँ पे पावर नहीं है तो आप नहीं कर सकते। तो ये चीज़ों का हमें ख्याल रखेंगे। मटेरियल कहाँ है, ऑल्टरनेटिव कितना है, मटेरियल कौन से टाइप का है, हेवी टाइप का है, उसको लाने के लिए तकलीफ होगी, ट्रेन की कनेक्टिविटी है या रोड की कनेक्टिविटी है, ये चीज़ें आपको देखनी है। प्लांट एंड मशीनरी को आपको देने के लिए कौन बेस्ट मशीन को सप्लाई करता है, उनकी पर्टिकुलर इंडस्ट्रीज़ में हमको वहाँ जाना है, इन्वेस्टिगेट करना है, किसी रेफरेंसेस उनके लेके वो फैक्ट्रीज जहाँ पे चल रही हैं वहाँ पे विजिट करना है, तो फिर हम बता सकते हैं। टेक्निकल नॉलेज ज़रूरी है, बट यू कैन गेट इट। लीगल फ्रेमवर्क में काम करना, ये बहुत ज़रूरी है कि आजकल के माहौल के हिसाब से देखेंगे तो कहीं ना कहीं लुक्स तो निकलता है। 100% लीगल होने के बाद में भी आपको कुछ ना कुछ सलाम करना ही पड़ता है ताकि आप आगे बढ़ें। वो कहते हैं नहीं आ जाओ कल आओ, तो हमारी ज़हनियत तो नहीं है कि हम किसी को ये करें, लेकिन इसके लिए वो कम से कम अपना घर जो है वो साफ़ सुथरा रखें और लीगल फ्रेमवर्क के। उसके लिए आपको जाना है तो कंसल्टेंट के पास चले जाएँ, किसी से मेंटर कोई है तो ले लें। वर्किंग कैपिटल के इसमें एक और मेरा स्लाइड है, एंड में मैं बता दूंगा कि कितना इम्पोर्टेंट होता है कि रिसीवेबल, इन्वेंट्री और पेएबल का क्या कॉम्बिनेशन है। वो वाली साइड में से आपको डिटेल बताऊँगा। फिक्स एसेट तो आपको पता ही मसले है। प्रॉफिटेबिलिटी वर्सेस कैश फ्लो, यहाँ पे बहुत ज़रूरी है हमारे को ये देखने के लिए कि हम नफ़ा कमा रहे हैं, लेकिन उसकी बदौलत कैश आ रही है या नहीं आ रही है। मैंने बहुत सारे केसेस देखे हुए हैं, प्रॉफिटेबिलिटी के हवस में या उसकी दौड़ में हम काफ़ी लोगों को दे देते हैं कि अरे उसको मैं 35% मार्जिन से वो ले रहा है, उसको दे रहा हूँ, पैसा वापस ही नहीं है। तो ये जो दौड़ है हमारी, ये जो हिरस है हमारा, ये है भाग के जाके वो लेने के लिए, ऐसा मत करो, क्योंकि प्रॉफिट बनाना आपका काम है। प्रॉफिट कम हो या ज़्यादा हो, लेकिन प्रॉफिट नेगेटिव में नहीं जाना है। आप सब अगर उधार देंगे तो कल आपको पैसों की ज़रूरत पड़ेगी, तो पैसा नहीं रहेगा तो आप कहीं मूव नहीं कर सकते। इसलिए मैंने पहले ही बताया था आपको, कैश इज किंग, कस्टमर इज किंग। सो कैश का होना बहुत ज़रूरी है। मुझे अभी ये पता नहीं है कि हम सब लोग कितना वो अकाउंटिंग रखते हैं या कुछ ना कुछ तरह से कुछ रिकॉर्ड रखते हैं जिसमें ये पता चले कि भाई इतना खरीदी किए, इतना परचेज किए, टू सम एक्सटेंट कि भाई हमारे को पता चले कि मतलब हम कहाँ स्पेंड कर रहे हैं और कुछ पैसा बच रहे हैं या नहीं बच रहे। क्योंकि मेरे फादर ने दिया भाई कि भाई 2 लाख रुपए, तो 2 लाख रुपए में मैं देख रहा हूँ अरे चल रहा है, खा रहा है, मैं पी रहा हूँ, सब ठीक चल रहा है। एंड में देखे तो सब जमा किए तो वो 1 लाख ही बचा है, तो मैं 1 लाख अपना ही खा रहा था। तो ये चीज़ नहीं होना चाहिए। हिसाब जो है वो बहुत ज़रूरी है, और वो जो है वो सबको अप्लाई होता है। मेरे बच्चों को भी मैं कहता हूँ कि भाई आप हिसाब रखो, ये नहीं कि मुझे हिसाब देने के लिए,
یہ کہ آپ دیکھیں کہ آپ خرچ کہاں کر رہے ہو. آپ کو خرچ کرنا ضروری ہے نہیں ہے وہ آپ اس سے دیکھیں گے. تو مطلب حساب جو ہے بہت ضروری ہے ہمارے بزنس میں. ویژن، مشن، گولز، آبجیکٹیوز، واٹ یو نیڈ، آرگنائزیشن کا اسٹرکچر اور فائنینشیل اسپیکٹس، ان پوائنٹس پر آپ نے بہت ہی ڈیٹیلس میں باتیں آپ تمام حضرات کے سامنے رکھی ہیں. مجھے یقین ہے کہ اس سے آپ کو بہت ہی زیادہ فائدہ ہونے والا ہے. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے ہمارے نیکسٹ اسپیکر کو بلانے سے پہلے میں ان کو انٹروڈیوس کرنا چاہوں گا. مرزا افضل بیگ صاحب، آپ ممبئی سے ہیں، فاؤنڈر CEO لٹوٹیک انجینئرس LLP، مینوفیکچرنگ فوڈ پروسیسنگ مشینریز سنس 1994. آپ نے 15 الگ الگ ممالک میں ایکسپورٹ کیا ہے اور وہاں پر وزٹ بھی کیا ہے ان بزنس پرپسز کے لیے. آپ EDC سیل کے رفا چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کے جنرل سیکرٹری ہیں. دلی سے آپ تشریف لائے ہیں اور ممبئی میٹرو کے آپ جماعت اسلامی ہند کے آرگنائزر ہیں، ناظم ہیں. اور یہ آپ نے لگ بھگ 2 میقات یعنی 8 سال سے زیادہ آپ نے یہ خدمات انجام دی ہیں. تو زوردار تالیوں اور اپلاڈس کے بیچ میں ویلکم کرنا چاہوں گا مرزا افضل بیگ صاحب. ہم لوگ کام کر رہے ہیں ملت میں معیشت کے تعلق سے، جیسے میں نے بتایا کہ رفا چیمبر آف کامرس، یہ تو بعد میں ہم نے اس کو ڈیولپ کیا. جب شروع ہوئی تھی اس کی تو ہلکے مہاراشٹر میں جماعت اسلامی بہت سی ایکٹیویٹیز کرتی ہے، تو اس میں یہ تھا کہ معیشت میں اکنامی کے اندر ہمارا کوئی رول نہیں ہے، ہم اس ملک کو کچھ دے نہیں رہے ہیں. اکنامی کے اندر ہمارا تو کچھ تو بھی ہونا چاہیے، کیا ہونا چاہیے کلیئر نہیں تھا. تو ایک شعبہ بنایا گیا EDC انٹرپرینیورشپ ڈیولپمنٹ سیل. تو مہاراشٹر کے لیول پر ہم نے تجربہ کیا اور پھر اس کے بعد پھر 4 سال کرنے کے بعد میں پھر مرکز نے ڈیسائیڈ کیا کہ بھائی یہ بہت ضرورت ہے اور ہم اس کو پین انڈیا لانچ کرنا ہے. تو آج الحمدللہ پچھلے سمجھے 3.5 سال سے پورے ہندوستان بھر میں 17 اسٹیٹس پر قائم ہیں، جس میں کرناٹکا کا چیپٹر، کرناٹکا کے اندر آپ کے الحمدللہ 16 سٹیز ہیں، جس میں بیلگام ایک ہے. تو ایسے پورا نیٹ ورک ہندوستان بھر میں ہے. اب جو میں ابھی پورے ہندوستان کا دورہ کر رہا ہوں، کل حیدرآباد میں بھی تھا، پنجاب، پورے ہندوستان میں جو اوور آل چیلنجز جو ہے نا، میں کچھ چیزیں 2-4 پوائنٹس میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں. سب سے پہلے ہم جو بزنس کمیونٹی ہیں، بزنس کے تعلق سے ہمارا مائنڈ سیٹ جو ہے نا، یہ اس میں بہت انقلابی تبدیلی کی ضرورت ہے. اور وہ تبدیلی کے پہلے ایک اسٹیپ پیچھے پہنچنا پڑے گا کہ ہمارا مقصد جو ہے نا یہاں پر، کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو دنیا میں کیوں بھیجا ہے، وہ چیزیں کا ایک محدود تصور ہم لے کے بیٹھے ہیں. اس وجہ سارے مسائل آج ہمارے پاس آ رہے ہیں. دیکھیے اللہ رب العزت نے جب انسانوں کو دنیا میں بھیجا، سب سے اشرف المخلوقات بنایا، اور پھر یہ مخلوق چین سکون سے رہے، وہ گائیڈنس کے لیے پے در پہ رسول بھیجے. جو سائنس ٹیکنالوجی آگے بڑھ رہی ہے اس کو اگنور کر گئے، اس کو ہم نے عصری تعلیم کا ایک بریکٹ بنا کے کنارے پھینک دیا کہ ہمارا اس کو کوئی تعلق نہیں ہے. تو یہ چیز جو ہے نا، یہ اس وجہ سے ہم پیچھے رہ گئے ہیں. دیکھیے ہمارے تعلیمات دیکھیے، ایک طرف تو جیسے میں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے سب کو اشرف بنایا ہے اور رسول بھیجے ہمارے سوشلی ساری چیزوں کو بند و فدس کرنے کے لیے. دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو ہمارے لیے مسخر کر دیا ہے. آپ دیکھیے سورہ جاثیہ آیت نمبر 13 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَسَخَّرَ لَكُم مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهُ. وَسَخَّرَ لَكُم، اس نے تمہارے لیے مسخر کر دیا مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ، جو آسمان و زمین میں سب کچھ تمہارے لیے مسخر ہے، جَمِيعًا مِنْهُ، سب کچھ اس کی طرف سے ہے. تو اسلام میں جو ہے پوری کائنات جو ہے، نیچر جو ہے، وہ ہمارے لیے اللہ کا مسخر کیا، ہمارا کمپینین ہے. مغرب میں کیا ہوا، یہ کچل کے رکھ دیا گیا تھا، سائنس اور ٹیکنالوجی کو کچل کے رکھ دیا گیا تھا اور آگے بڑھنے نہیں دیا جا رہا تھا. گیلیلیو نے کہا دنیا گول ہے تو اس کو جیل میں ڈال دیا. اس کو کوئی سائنٹسٹ آگے ابھر ہی نہیں پا رہے تھے، جبکہ اسلام میں ایسا نہیں تھا. تو ویسٹ میں کیا ہے، سائنس ٹیکنالوجی نے مذہب سے بغاوت کر کے باہر نکلی ہوئی.
اسلام میں ایسا نہیں ہے. اسلام میں معاملہ یہ ہے کہ اسلام سے پہلے تو یہ عرب قوم تو ایک دم لکھنا پڑھنا بھی نہیں آتا تھا, نپٹ جاہل قوم تھی, ہے نا. حکومت کرنے کو وہ اپنے لائبریری سمجھتے تھے. وہ پرشیا والے, ایران والے اور رومنس یہ کہنے کو شرم کرتے عرب جو ہمارے انڈر میں ہیں چھوڑ دیتے, قبضہ کر چھوڑ دیتے تھے. ایک لائبریری تھے. ایسی قوم جس کو لوگ حکومت کرنا پسند نہیں کرتے تھے, اس کو اللہ تعالیٰ نے اسلام کے بعد پوری دنیا کا حاکم بنا دیا. تو وجہ کیا تھی؟ صرف یہ تعلیمات نہیں تھی, وہ سائنس ٹیکنالوجی میں بہت آگے تھے. اور اسلام جو دیکھیے ایک مومن کا جو پکچر کریٹ کرتا ہے نا کہ اسلام جو ہے ایک اچھا مومن کا آئیڈیل کنڈیشن جو ہے نا, جیسے ویسٹ جو سائنٹسٹ ہوا ہے وہ دین سے بیزار ہو گیا ہے. اسلام میں سائنس اور دین کا بہت بڑا گہرا تعلق ہے. آپ دیکھیں سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 190 اور 191 ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِأُولِي الْأَلْبَابِ. ایک اسپیشل کیٹیگری دیتا ہے اللہ تعالیٰ اولی الالباب کے لیے. اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, زمین اور آسمان کی تخلیق میں, وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ, دن اور رات کے بار بار آنے جانے میں, لَآيَاتٍ, نشانیاں, there are signs لِأُولِي الْأَلْبَابِ, for men of understanding, سمجھ عقل والوں کے لیے اللہ تعالیٰ اسپیشل اسٹیٹس دیتا ہے. تو اسلام میں جو یہ چیز ہے دین اور سائنس, یہ زمین اور آسمان کی تخلیق پر تفکر کرنا, غور کرنا, ریسرچ کرنا, یہ سائنٹسٹ ہیں. اور یہ اللہ تعالیٰ چاہ رہا کہ آپ دیندار ہیں تو آپ خالی قرآن حدیث کے علم حد تک نہیں, زمین و آسمان کی تخلیق پر سائنٹسٹ بننا ہے. اور اس کی اولو الالباب کون ہیں؟ آگے آیت جاری ہے, الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم, وہ کھڑے بیٹھے لیٹے اللہ کو یاد کرتے ہیں. وَيَتَفَکَّرُونَ فِی خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, اور اس کے ساتھ ہے فل اسٹاپ نہیں ہے, یہ قوم کر کے اللہ تعالیٰ آگے بڑھ رہا ہے. وَيَتَفَکَّرُونَ فِی خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, زمین اور آسمان کی تخلیق پر غور کرتے ہیں. اور پھر وہ کہتے ہیں, پھر اس بات کہتے ہیں, ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. تو جب پورے پلان کا, اللہ کا گرینڈ پلان پر جب تخلیق پر غور کرتے ہیں تو وہ کہہ اٹھتے ہیں کہ یہ سب جو چیزیں ہیں یہ بلا وجہ نہیں کی گئی, اس کے پیچھے پلان ہو گیا. تو سبحانک, اللہ تو بعد ہے تو بس کام کرے, فقنا عذاب النار, بس مجھے جہنم کا سمجھا. تو اس آیت پر آپ دیکھیے کہ اسلام نے جو ایک سائنٹسٹ کو, ایک انٹرپرینر سائنٹسٹ جو ایجادات کرتے ہیں, اس کو یہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کے ساتھ ایک طرف تو رسول بھیج کے تعلیمات, دوسری طرف اس کائنات کو مسخر کر کے اور آپ کو, ہم کو ابھارا ہے کہ کائنات پر غور کرو, تفکر کرو, ریسرچ کرو, نئی نئی ایجادات کرو اور اس کے ذریعے انسانوں کا زندگی آسان کرو. السلام علیکم, میرا نام شاداب ہے. آئی ایم اے سولوشنز آرکیٹیکٹ فار کمپنی. مائی کوشچن از کہ ہیومن فیکٹر, اب آج کا جتنا بھی سیشن ہوا ہے اس کے اندر ایک ہیومن فیکٹر ہے. سم ڈے دا انرجی آف دا پرسن ہو از ہینڈلنگ دا بزنس ہائی ہوتی ہے, کبھی کم ہوتی ہے. اینڈ اور یو بزنس لیڈر, ہاؤ ڈو یو مینیج یور موٹیویشن اینڈ ہیومن انرجی ایوری ڈے؟ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو موٹیویشن بڑھانا ہے جب وہ کم ہوتا ہے بزنس میں, صحیح ہے نا؟ اس کی کیا وجہ ہے وہ آپ کو پہلے دیکھنا ہے. یہ آپ اوور اسٹریس ہو گئے ہیں, آپ کے کام اتنے بڑھ گئے ہیں کہ آپ اس کو ہینڈل نہیں کر سکتے. اگر آپ کا کاروبار بڑھ رہا ہے تو آپ کو, جیسے میں نے بتایا, مطلب کچھ چیزیں ہمارے پاس جو ہاتھ میں ہیں ان کو چھوڑ دینا چاہیے, کسی اور کو سلیکٹ کر کے جو قابل رکھتے ہو ان کو ہینڈ اوور کر کے آپ کو اپنے جگہ سے اوپر جانے کے وہاں پہ سوچنا, کیونکہ آپ سب چیزیں اپنے پاس رکھو گے اور اس کو سنبھال نہیں پاؤ گے. دیٹ از دا ٹائم آپ اسٹریس اور پریشر میں آ جاؤ گے. تو اس کا موٹیویشنل یہ ہے کہ واٹ ایور آپ جو ہولڈ کر رہے ہیں یو ہیو ٹو لیٹ اٹ گو اینڈ گیٹ دا ون پرسن کہ وہ اس کو ہینڈل کر سکیں. تو آپ کا پریشر کم ہوگا اور آپ جو ہے اپنے صحیح مقصد کے اوپر جو ہے زیادہ پہنچ سکتے. تھوڑا سا اس میں جو اکثر جب پروگرامز میں بزنس مین سے بولتا ہوں نا, آپ کو چیلنجز کیا ہیں, ایکسپانڈ کرو,
तो जिस हिसाब से वो उनका मोटिवेशन कम होता है। वजह आमतौर पर ये होती है कि छोटे बिजनेस में इतना बेचारे से इन्वॉल्व होता है, खुद करते करते इतना स्ट्रेस हो जाते हैं, न कैश संभल रहा है, न प्रोडक्शन संभल रहा है, न परचेज, न कस्टमर, सब वन मैन आर्मी रहता है। अब जब उनसे बोला स्केल अप करो तो बोला यही नहीं समझता है, संभल रहा है, अब और बढ़ा कर कैसे करेगा। जबकि हकीकत ये है कि छोटा बिजनेस बहुत परेशान करता है, छोटे बच्चे की तरह। उसको पाल उसको बड़ा करो तो आपको भी संभालना, आप से बहुत लोगों को संभालेगा। लेकिन हम समझ रहे हैं कि छोटा या बहुत परेशान कर रहा है, जब बड़ा होता है ना तो लोग चलाते हैं, जैसे आपने बताया कि वो स्ट्रक्चर बनाना करना है। तो लोगों को उस माइंड सेट से भी निकालना बहुत ज़रूरी है कि आप ये समझ लीजिए कि आप सिस्टम प्रोसेस डाल देंगे तो सिस्टम के साथ बिजनेस ग्रो होगा। बड़ा बिजनेस बहुत कम टेंशन देता है, लेकिन वो पेन एरिया, वो ईगल की तरह जो रहता है ना कि वो आपको सेकेंड यू करना पड़ेगा, फर्स्ट यू बीच का प्रोसेस थोड़ा तकलीफ से होता है, लेकिन उसके बाद जो है ना बहुत स्मूथ होता है। मुसलमानों की जान में, माल में, इज्जत व आबरू में बरकतें और तरक्कियाँ नसीब फरमाइए। ए अल्लाह, इस दुनिया में हमारी ज़िम्मेदारी है तेरा पैगाम तेरे बंदों तक पहुँचाना है। ए अल्लाह, तेरे पैगाम को तिजारत के ज़रिए भी, मैदान अमल में भी और मस्जिद में भी, हर जगह पहुँचाने की हम सबको तौफीक और ताकत अता फरमा दे, हमारे लिए रास्ते कुशादा फरमा दे। ए अल्लाह, हम खाली हाथ तो हैं मगर हमारे दिलों में ईमान भरा हुआ है। हम यकीन करते हैं तेरी ज़ात पर, हम मायूस होने वाले नहीं, हम पीछे हटने वाले नहीं, हम दबने वाले नहीं। हमने कलीमा पढ़ा है, तुझ पर यकीन किया है, तेरी कुदरत पर हमें यकीन है। ए अल्लाह, हमारी तिजारतों में बरकत अता फरमा, हमारी जान व माल में बरकत अता फरमा, हमारी ज़िंदगियों को, हमारे कारोबार को, हमारे जान व माल को तेरे दीन की सबुलंदी के लिए कबूल फरमा। ए अल्लाह, जो मांगा गया अता फरमा, मांगने से रह गया वो भी अता फरमा। हमारी दुआओं को अपनी मेहरबानी से कबूल फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमईन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।